السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ خیریت سے؟ الحمدللہ میں بھی ٹھیک ٹھاک خیریت سے ہوں۔ آج کا نیو ولاگ جو ہے یہاں سے سٹارٹ ہو چکا ہے، اور جو ہے اللہ پاک آپ سب کو آباد رکھے، ہنستا مسکراتا رکھے۔ کیا لائے ہو؟ کیک رس ہے؟ مجھے بھی دو ایک۔ الحمدللہ ہمارا کچن اوکے ہو گیا، کام کاج جو ہے نپٹا لیا ہے اور ناشتہ وغیرہ بھی کر لیا ہے۔ پیارے بہن بھائیو، میرے چینل کو سبسکرائب اور لائک کرنا مت بھولیے گا، بہت شکریہ۔ بارش ہوئی ہے آج پھر، تو چلو چلتے ہیں اوپر کے نظارے دیکھنے کے لیے۔ تو آپ سب سنائیں، آپ سب کیسے ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ میرے ولاگ وغیرہ دیکھتے ہیں؟ آپ سب کو ولاگ وغیرہ پسند آتے ہیں میرے؟ تو مجھے کمنٹس میں ضرور شیئر کریں۔ کافی سارے پیاری بہنیں ہیں جنہیں میرا ولاگ جو ہے بہت زیادہ پسند آتا ہے، اور وہ اکثر ہمیشہ مجھے جو ہے نا کمنٹس کرتے ہیں۔ سے پورا جو ہے صحن گیلا ہو چکا ہے، بنسبت دھل ہی چکا ہے بس، کیونکہ جگہ صاف تھی، بارش ہوئی ہے، تب وائپر کھینچ لے گے تو صحن ہمارا جو ہے نا اوکے ہو جائے گا۔ تو آج کا جو میرا بلاگ ہے بہت زبردست ہے اور بہت جو ہے خوبصورت میرا بلاگ ہے۔ میرے جو ویوز ہے وہ بہت کم ہو رہے ہیں، تو آپ سب سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ پلیز جو ہے میری ویڈیو آپ سب دیکھیں تاکہ میرے ویوز اچھے آئیں۔ یقین مانیں کہ مجھے سبسکرائب اس حد تک لوگوں نے کیے ہوئے، اتنے لوگوں نے ماشاءاللہ سے کیے ہوئے ہیں کہ میں آپ سب کو بتاؤں تو آپ سب کو یقین نہیں آئے گا۔ لیکن مقصد کہنے کا یہ ہے کہ سبسکرائب تو ہو چکے ہیں لیکن ویڈیو نہیں دیکھتے ہیں، تو پلیز ایسا نہ کریں، مجھے کافی شرمندگی محسوس ہوتی ہے۔ کافی سارے پیارے بہن بھائی ہیں جو مجھے جو ہے سبسکرائب کے علاوہ بھی دیکھتے ہیں، اور بہت سارے جنے مجھے کافی سبسکرائب وغیرہ کیے ہیں، تو پلیز میرے ولاگ دیکھیں، مجھے اس ٹائم پہ آپ سب کی سپورٹ کی ضرورت ہے۔ اور یہ ہمارا کمرہ زبردست سا ریڈی ہے، ہمارا کمرہ بھی بالکل ریڈی ہے۔ آج بھی ہے مشین کا میرا ارادہ، میں سوچ رہی ہوں کہ تھوڑے بہت کپڑے جو باقی رہ گئے ہیں دھلنے والے تو وہ بھی دھو کے فارغ ہو جاؤں، تو دیکھتی ہوں۔ اب اصل میں ہمارا لائن کا پانی نہیں آ رہا ہے نا، زمین کی ٹینکی میں پانی بالکل کم ہے، تو بس اسی لیے تھوڑے تھوڑے کر کے دھو رہی ہوں، کیونکہ اگر زیادہ دھوؤں گی تو پانی ختم ہو جائے گا اور پھر پریشانی ہو جائے گی ہمیں پانی کی۔ دوسری بات جو خاص بات ہے وہ میں آپ سے یہ کرنا چاہ رہی ہوں کہ میری جاب کا اب تک کوئی مسئلہ حل نہیں ہوا ہے۔ ہر بار مجھے یہی آس امید ہوتی ہے کہ میرا جو چینل ہے وہ الحمدللہ اللہ کے حکم سے اٹھ ہی جائے گا، لیکن ہر بار جو ہے کچھ نہ کچھ معاملات چلتے رہتے ہیں۔ تو میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ جتنا ہو سکے آپ مجھے سپورٹ کریں اور میرے حق میں دعا کریں تاکہ مجھے کوئی ہلکا پھلکا کام مل جائے، جس کے بنسبت میرا ذہن بھی جو ہے مطمئن ہو جائے گا اور میری جو ہلکی پھلکی ٹینشن ہے وہ بھی کم ہو جائیں گی۔ یقین مانیں ابھی بھی جو ہے نا ایک ہفتہ ہو گیا، ایک ہفتہ سے یہ لوگ گھر پہ، ان کی گاڑی خراب ہے اور گھر کے جو حالات ہیں وہ تھوڑے دھرم بھرم ہیں۔ میں نے آپ سب کو ٹی وی بھی دکھائی ہے، تو یہ ٹی وی جو ہے مجھے بڑی بیٹی نے دی تھی بچوں کے لیے، خاص کر عمر جو ہے کارٹون دیکھتا تھا تو آس پڑوس میں جاتا تھا، تو پھر جو ہے اچھا نہیں لگتا تھا روز روز بچہ جو ہے پرائے گھر میں جائے کارٹونوں کے لیے، تو پھر وہ بیٹی نے جو مجھے ٹی وی دی تھی اس میں تھوڑا سا مسئلہ تھا،
تو وہ مسئلہ جو ہے ہم نے حل کیا، ٹی وی بھی الحمدللہ ہمارا بن کے آ چکا ہے، اور جو ہے کارٹون چل رہے ہیں، وہ بچے بس شوق سے دیکھتے ہیں کارٹون وغیرہ بھی۔ یہ بھی ایک رونا کہ زیادہ کر بچے ضد کرتے ہیں، اپنا موبائل دے دو امی ہم موبائل دیکھیں۔ آپ سب کو پتہ ہے کہ مہینے کا پیکیج بھی ہوتا ہے بہت مہنگا، اور مجھ جیسے عورت کے لیے کافی دشواری کا سامنا ہوتا ہے، اسی لیے میں کوشش کرتی ہوں کہ اپنا جو ہے پیکیج ہے وہ میں بچا کے رکھوں، کیونکہ میرا ماشاء اللہ قرآن کا چینل بھی ہے ڈیلی کی، مجھے صبح شام قرآن کی جو ویڈیو ہے ترجمے کے ساتھ وہ بھی مجھے اپلوڈ کرنی پڑتی ہے، تو اسی لیے میں کافی حد تک اپنا پیکیج ہے بچاتی ہوں بچوں سے۔ اس کو دیکھیں صفائی اور ستھرائی میں لگا، باجی جلدی کرو باجی، اچھی سی صفائی کرنا۔ اور ہمارا گھر چینج کرنے کے لیے بھی ایک مہینہ ہمارا بچ چکا ہے، آپ سب کو جیسے کہ بتایا تھا میں نے پچھلے ولاگوں میں کہ ہم گھر چینج کر رہے ہیں۔ اب ایک دوسرا گھر تو ملا ہے، لیکن اس کا جو اینڈواس ہے بہت زیادہ ہے، اس کا 30,000 اینڈواس مانگ رہے ہیں، اور 17,000 کرایہ ہے، اور جو ہے گیس بجلی الگ ہے۔ لیکن فی الحال میں دل نہیں پکڑ رہی ہوں، کیونکہ بہت زیادہ ہو جائے گا، نہ جانے اس گھر میں گیس بجلی کے بل کس حد تک آئیں گے۔ تو اب فی الحال تو ہم سوچ رہے ہیں، اگر وہ میری کوشش ہے کہ میں ان سے کہہ رہی ہوں کہ مجھے آپ لوگ فکس میں دے، اگر انہوں نے مجھے فکس میں دے دیا تو پھر تو بہت ہی اچھی بات ہے۔ کے لیے ہم نے جو ہے سادے چاول جو چڑھا دیے مسالے والے، اور آپ سب پیارے بہن بھائیوں سے اجازت چاہتے ہیں، انشاءاللہ ملیں گے ایک نئی صبح ایک نئے ولاگ کے ساتھ۔ دراصل معذرت خواہ ہوں، لائٹ نہیں ہے، خراب ہے، نہ جانے لائٹ کب تک آئے گی، اس لیے میں ولاگ کا اینڈ یہاں ہی کرتی ہوں۔ تو تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔